Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hope so all of you will be fine inshallah azza wa jal. So today is our lecture number 2 self grooming course and today topic is tear of desert. क्या सहरा भी कभी रो सकता है? तो ये दो लोगों के दरमियान का एक बहुत ही खूबसूरत किस्सा है, स्टोरी है। अब इससे आप बहुत कुछ सीखेंगे इंशाल्लाह। एक शख्स होता है जो तबलीग का काम कर रहा होता है और उसका गुज़र एक ऐसे इलाके से होता है जहाँ सहरा होता है। सहरा रेगिस्तानी इलाके को कहते हैं। वो कहता है कि नमाज के बाद वो वॉक पर जाएगा तो वो सहरा में वॉक करेगा और जब वो वॉक करने जाता है तो वो एक अजीब सी चीज़ देखता है कि एक शख्स कान लगाए सहरा की ज़मीन पर लेटा है। तो वो पूछता है कि आप ऐसे क्यों लेटे हुए हैं? वो कहता है कि मैं सहरा को कंपनी दे रहा हूँ क्योंकि सहरा रो रहा है। तो वो पूछता है कि सहरा क्यों रो रहा है? तो वो कहता है सहरा इसलिए रो रहा है कि ये चाहता है कि इसके ऊपर भी एक बाग हो, इस पर भी फूल हों, इस पर भी हरियाली हो, इस पर भी चरागाहें हों, यहाँ पर भी लोग आएं और इंजॉय करें। आई वॉन्ट टू बी यूज़फुल फॉर द पीपल। मैं लोगों के लिए नफ़ामंद बनना चाहता हूँ। तो जब तबलीगी शख्स ये सब सुनता है तो वो इस शख्स को कहता है कि तुम सहरा से कहो कि तुम जो हो एक मकसद पूरा कर रहे हो। वो क्या है कि जब कोई शख्स सहरा में आता है ना तो वो इतने बड़े सहरा को देखकर अल्लाह की कुदरत का इतना कायल हो जाता है कि अल्लाह की इतनी वसी कुदरत में इंसान कितना छोटा है, जबकि इंसान खुद को इससे पहले कोई बड़ी चीज़, कोई तोप समझ रहा होता है। लेकिन जब वो अल्लाह की बनाई इतनी बड़ी चीज़ों को देखता है तो इस पर एक रक़त तारी हो जाती है कि वो रब कितना बड़ा और अजीम है। तो तबलीगी शख्स कहता है कि तुम सहरा को बताओ कि यू आर एज अ रिमाइंडर for the person that Allah Almighty has made such a glorious things in this whole world. वो कहता है कि सहरा को बताओ तुम एक यादगार हो, एक रिमाइंडर हो उन लोगों के लिए, लोगों को बताने के लिए कि अल्लाह ने इस दुनिया में कितनी खूबसूरत, कितनी बड़ी चीज़ें भी बनाई हुई हैं। तो वो कह कर चला जाता है। फिर जब तबलीगी शख्स दोबारा नेक्स्ट मॉर्निंग वॉक पर आता है और देखता है कि वो शख्स फिर सहरा पर कान लगाए बैठा होता है, उसकी ज़मीन पर लेटा हुआ होता है। तबलीगी शख्स पूछता है अब क्या हुआ? वो कहता है कि सहरा फिर रो रहा है। वो कहता है अब क्यों रो रहा है सहरा? वो कहता है कि सहरा कहता है कि मैं इतने साल इसलिए रोता रहा और मैंने अपने इतने साल वेस्ट कर दिए ये सोच के कि मैं लोगों के लिए मुफीद नहीं हूँ। मैंने अपना इतना वक्त ज़ाया कर दिया। इसी तरह सेम इंसान भी है कि अगर इसको दिया जाए तो ये और मांगता है और जब इसको कम दिया जाए तो रोता है, मतलब शुक्र नहीं करता। हमारा मामला भी यही है कि जब अल्लाह पाक हमें दे देते हैं तो हम और मांगते हैं, हमें और चाहिए होता है। और लेकिन अगर अल्लाह पाक हमें कम नवाजते हैं तो हम रोने लग जाते हैं, मतलब हमारे अंदर शुक्रगुजारी का मामला नहीं होता। तबलीगी शख्स अब कहता है कि इसी कहो कि इंसान की ज़िंदगी में भी तो ऐसा ही होता है। इसी तरह सेम इंसान भी हैं कि जब इंसान को कुछ अल्लाह नवाजते हैं तो वो और मांगता है, लेकिन अगर अल्लाह पाक उसको कम नवाजते हैं तो वो रोने लग जाता है, मतलब शुक्रगुजार नहीं होता। तबलीगी शख्स अब कहता है कि इसे कहो कि इंसान की ज़िंदगी में भी तो ऐसा होता है कि जब इंसान इतने साल गुनाह करता है, जब वो गुनाहों में मुब्तला ज़िंदगी गुजारता है और एक वक्त के बाद उसे एहसास होता है तो शैतान उसके दिल में एक वसवसा डाल देता है कि अब तुम्हारी शर्मिंदगी का कोई फ़ायदा नहीं, तुम्हें अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं कि अल्लाह तो तुम्हें माफ़ नहीं करेंगे, तुमने तो ये गुनाह किए हैं बहुत।
اپنا بہت سارا وقت گناہوں میں ضائع کر دیا ہے، اب تو میرے پاس وقت نہیں ہے۔ تو پھر وہ شخص کہتا ہے صحرا کو کہ اس کو نا اتنا وقت ہو گیا اسی دکھ میں، تو وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہا۔ اس طرح ہی ہوتا ہے جب انسانوں کو سمجھائے نا، جب کوئی فوت ہو جائے اور وہ بہت رو رہا ہوتا ہے، جب تسلی دی جائے ان کو، تو وہ کچھ نہیں سنتا اور سمجھتا۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ اس کو اتنی دیر ہو گئی ہے اس دکھ میں کہ صحرا اب کچھ سمجھتا ہی نہیں، اس کو جتنا مرضی چاہیں سمجھانا وہ کچھ سمجھنا چاہ رہا بھی نہیں۔ تو پھر تبلیغی شخص کہتا ہے کہ آؤ ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہر شخص کو اس حالت میں کرنا چاہیے۔ وہ کام کیا ہے ذرا سوچئے۔ when the person is helpless, when he said himself herself now this is the end of the world، جب کوئی شخص بے بس ہو جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ بس اب جو بھی ہو گیا ہے، بس یہ دنیا ختم ہو چکی ہے، کسی کے جانے سے، کسی چیز کے چلے جانے سے، کسی شخص کے چلے جانے سے اب اس کا بھی اس دنیا میں کوئی ویلیو، کوئی وجود نہیں باقی، اس کا جو بھی تھی زندگی وہ اسی شخص یا اسی چیز سے جڑی تھی۔ تو وہ جب یہ سمجھتا ہے کہ اب اس کے چلے جانے سے وہ بے بس ہے اور اس کی زندگی بس ختم ہو چکی ہے، تو وہ کہتا ہے آؤ ہم دعا کرتے ہیں کہ اس کی تکلیف کم ہو جائے۔ اس طرح کی جو تکلیف میں مبتلا انسان ہوتے ہیں تو ان کے لیے دعا کرتی ہیں، تو وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں کہ اس کی تکلیف کو، اس صحرا کی بھی تکلیف کو اللہ پاک کم کر دیں۔ دعا کے بعد تبلیغی شخص چلا جاتا ہے۔ نیکسٹ ڈے جب وہ دوبارہ آتا ہے مارننگ واک پہ تو وہ شخص وہاں نہیں ہوتا۔ تھینکس ٹو اللہ المائٹی کہ وہ وہاں نہیں ہوتا۔ تبلیغی شخص اس جگہ کو دیکھتا ہے جہاں پر وہ دوسرا شخص کان لگا کر رو رہا ہوتا ہے، صحرا پر لیٹا ہوتا تھا روزانہ، وہاں پر وہ شخص، وہ زمین تھوڑی تھوڑی گیلی اور ویٹ محسوس ہوتی ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا وہاں پر ایک پودا نکل آیا اور وہ جگہ ہری ہو گئی۔ تو سیم جب آپ کا دل ڈوبنے لگے گناہوں سے یا کوئی ایسی چیز جو اس کو تکلیف دے رہی ہو، کوئی شخص چلے جانے پر تکلیف ہو رہی ہو، کوئی چیز کھو جانے پر تکلیف ہو رہی ہو، تو اللہ سے دعا کریں کہ اس بنجر صحرا کی طرح اللہ پاک اس شخص کے دل میں بھی سکون دے اور اس کی ایمان کی روشنی سے منور کر دے، خوش ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنا سیکھیں۔ سب کی زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، تکالیف آتی ہیں، لیکن اگر ہم ان تکالیف کو صبر اور نماز کے ساتھ اللہ سے مدد مانگتے ہیں تو اللہ پاک ایک مرتبہ زندگی میں ایسا وقت بھی لاتے ہیں کہ وہ غم، وہ تکالیف ختم ہو جاتی ہیں اور ہماری زندگی میں بھی خوشیاں، ہریالیاں چھا جاتی ہیں اور وہ غم کہیں پیچھے چھوٹ جاتے ہیں، وقت ہر چیز کو مرہم بن جاتا ہے۔ تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک تکالیف میں، آزمائشوں کے وقت میں ہم سے صبر کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں اور اللہ پر توکل ہمیشہ قائم رہے کہ جو بھی کچھ ہے وہ اللہ ہی کی رضا کے لیے ہے، اللہ ہی کی رضا سے ہو رہا ہے اور مجھے اس میں راضی رہنا ہے، اور پھر انشاءاللہ اللہ پاک اس بندے کو اس تکلیف سے نکال دیتے ہیں اور اللہ پاک تھام لیتے ہیں اور اللہ پاک اس کو اپنے راستے پر چلا لیتے ہیں، اپنی محبت سے سرشار کر دیتے ہیں، اپنی محبت اس شخص کے دل میں شدید کر دیتے ہیں۔ تو پھر صبر اور شکر ہمیشہ قائم رکھنا ہے۔ صحرا کی سٹوری سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی اپنا کمپیریزن کسی دوسرے انسان سے نہیں کرنا، ہمیں کسی کی کامیابیوں سے، کسی کی بھی شہرت سے کبھی بھی خود کو کمپیئر نہیں کرنا۔ جیسے ایک صحرا اپنا کمپیریزن کر رہا تھا ایک باغ سے، تو اس سے سٹوری سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ اللہ نے ہر انسان کو کچھ نہ کچھ خاصیت دی ہے، ہمیں اپنے اندر موجود خوبیوں کو تلاش کرنا ہے، اپنے اندر موجود خاصیت کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے اور ان پہ ورک آؤٹ کرنا ہے۔ ہمیں کسی دوسرے انسان سے حسد یا اس سے اپنا موازنہ نہیں کرنا، یہ چیز ہمیں انسان کو ایک تو حسد جیسے گناہ میں مبتلا کرتی ہے، ہمارا ذہنی سکون بھی تباہ کر کے رکھ دیتی ہے۔ سو اس لیے ڈونٹ کمپیئر یور سیلف ٹو اینی ون اینڈ فائنڈ آؤٹ یور اون کوالٹیز۔ آپ کی ذات میں چھپی جو کوالٹیز ہیں، خوبیاں ہیں، ان کو تلاش کریں اور ان خوبیوں پر ورک آؤٹ کریں، کیونکہ اللہ نے ہر انسان کو بہت ہی خوبصورت بنایا ہے، بہت ہی خاصیت سے نوازا ہے، تو اپنی خوبیوں پہ ورک آؤٹ کرنا ہے اور اپنا کمپیریزن کبھی کسی سے نہیں کرنا۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرہ، بارک اللہ فیکم۔